ہر سال منایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں، ہر سال منایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں، محرم دنیا میں مظلوم حسین پہ کیا گزری، مظلوم حسین پہ کیا گزری، او دنیا کو بتایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں، سال منایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں، مظلوم حسین پہ کیا گزری، مظلوم حسین پہ کیا گزری، دنیا کا بتایا جاتا ہے یہ محرم دنیا میں، ہر سال منایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں، اور ہم پوچھتے ہیں ان لوگوں سے جو درد دلوں میں رکھتے ہیں، ہم پوچھتے ہیں ان لوگوں سے جو درد دلوں میں رکھتے ہیں، کیا اپنے نبی کی بیٹی کا، کیا اپنے نبی کی بیٹی کا، وہ گھر بار جلایا جاتا ہے ہم پوچھتے ہیں ان لوگوں سے جو درد دلوں میں رکھتے ہیں، ہم پوچھتے ہیں ان لوگوں سے جو درد دلوں میں رکھتے ہیں، کیا اپنے نبی کی بیٹی کا گھر بار جلایا جاتا ہے یہ محرم دنیا میں، ہر سال منایا جاتا ہے کچھ غور کرا یہ ہوں حکیمت سرمایا، کچھ غور کرا یہ ہوں حکیمت سرمایا، مظلوم حسین کے ماتم میں، مظلوم حسین کے ماتم میں، او کیوں ہوں بہایا جاتا ہے دنیا میں، ہر سال منایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں، ہر سال منایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں، مظلوم حسین پہ کیا گزری، مظلوم حسین پہ کیا گزری، دنیا
پایا جاتا ہے یہ ماہ محرم دنیا میں.